الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن ولد المعلن الحق بالحق بالقاتل أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: له ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون. صلوات مسلم مجرم. مسلم کی ضد مجرم، تقوی کی ضد فجور. انجعل المتقین کالفجار، کیا ہم متقی کو فاجر کا مقام دیں گے؟ تو متقی کی ضد فاجر، مسلم کی ضد مجرم، ایمان کی ضد کفر، دین کی ضد. بتائیے، دین کو اگر سمجھنا ہے تو دین کی ضد بتائیے. اب تو سنور باللہ ظن الجاہلیہ، دین کی ضد جاہلیت، دین کی ضد جاہلیت. پھر سمجھنے کی کوشش کیجیے، دین کمال انقیاد ہے، سر جھکا دیا. جاہلیت نہیں، یہ میں سمجھتا ہوں، یہ میں سوچتا ہوں، یہ میری مرضی ہے، یہ میرا منشا ہے، یہیں سے جاہلیت شروع ہوتی ہے. حل لو من الامر من شیء، یا آپ کے امر شریعت میں ہمارا دخل نہیں ہے. جہاں یہ دخل تصور میں آیا، جاہلیت پیدا ہوئی. جہاں جاہلیت پیدا ہوئی، دین ختم. دین کی ضد جاہلیت، اسلام کی ضد مسلم کی ضد ایمان کی ضد کو اگر ضدوں سے پہچان سکتے ہیں تو پھر دین سے پہچاننے میں مدد ملے گی. کہ جاہلیت لائے، کس قدر توجہ کے ساتھ آپ مجھے سن رہے ہیں. میں اپنے آپ کو اظہار تشکر کے لیے بھی آمادہ نہیں پاتا ہوں، اس لیے کہ میں آپ کے ساتھ ساتھ سوچنے کے لیے اور آگے بڑھنے کے لیے بے چین ہوں. دین کی ضد جاہلیت ہے، اس مقام پر تحریر کے اس حصے کو روک دیجیے، پھر واپس آئیے. اول الدین معرفت، دین کی ابتدا اس کی معرفت، آغاز دین معرفت ہے، آغاز دین
معرفتها نہیں ہے دین مگر معرفت رب کا نام کہ پہچانو گے تو سر جھکاؤ اول الدین معرفت اب جب اس کی بارگاہ میں پہنچے کہ مالک تجھے پہچاننے کے لیے چاہو تو سورہ مومنین میں ارشاد ہوا افلم یعرفوا رسولهم ام لهم منکرون کیا ہوا ان کو رسول کی معرفت حاصل نہیں یہ رسول کا انکار کر رہے ہیں ہم گئے تھے معرفت حق کے لیے حق نے راستہ دکھلایا معرفت رسول کا ام لم یعرفوا رسولهم فهم له منکرون کہ انہوں نے اپنے رسول کی معرفت حاصل نہیں کی تو اس کا انکار کر رہے ہیں انجاہم مولم جات آواہم الاولین کیا رسول کوئی ایسی نئی چیز لے کر آیا ہے کوئی ایسی بات جو ان کے باپ دادا تک نہ پہنچی ہو بل جاہم حق کے نبی تو حق کو لے کر آیا وہ اکثرہم للحق کے کارے ہوں اور ان کی اکثریت حق سے قرار کرتی ہے اول الدین معرفت دین کی ابتدا معرفت حق معرفت حق کے لیے چلے آواز آئی ام لم یعرفوا رسولہ کہ اپنے رسول کو نہیں پہچانا جب رسول کی بارگاہ میں آئے اور کہا آپ کو ہر دور میں کیسے پہچانے آواز دی من لم یعرف امام زمانہ ماتا نیچے بن جائے کی موت مرتا ہے دین کی نہیں دین کی ضد جاہلیت جاہلیت ہے اس کے معنی یہ کہ مرکل معرفت سے دوری نمائندے مرضی حق سے دوری وہ قوت عاملہ وہ ایگزیکیوٹو پاور کہ جو اللہ کے حکم سے کاروبار عالم کو سنبھالے اس سے روگردانی انقیاد نہیں ہے ان جہاں انقیاد و تسلیم نہیں ہے وہاں جاہلیت ہے اور اس منزل پر ایک اور جملہ مختصر سا کیونکہ ہماری منزل آج بہت آگے ہے ارشاد فرمایا من لم یعرف جو نہ پہچان اس سلسلے میں ایک حوالہ دے دوں ایسے تو مختلف کتابوں میں یہ حدیث موجود ہے صحیح مسلم بھی حلیت الاولیاء بھی مسند امام احمد بن حنبل بھی مگر سب سے زیادہ اہم تذکرے کے ساتھ اس حدیث کو نقل کیا ہے ابن قتیبہ بیوری نے اپنی کتاب الامامت والسیاسہ میں اور حدیث کو نقل کیا ہے حضرت عبداللہ ابن عمر سے اور یہ کہا ہے کہ وہ عبدالملک ابن مروان کے ہاتھ پہ بیعت کرنا چاہتے تھے نصف شب کے وقت جبکہ حجاج مدینے آیا اور حجاج ابن یوسف کے پاس نصف شب کے وقت لے گئے اور کہا کہ میں بیعت کے لیے آیا ہوں کہا رات اتنی ہو چکی تم اب کیوں آئے کہا اگر صبح تک مر جاؤں تو اور یہ کہتے یہ حدیث پڑھی کہ جو مر جا آئے اور زمانے کے امام کو نہ پہچانے تو جاہلیت کی موت مرتا یہ اس واقعے کو الامامت والسیاسہ میں ابن قتیبہ بینوری نے نقل کیا اس کی توجیحات اور تفصیلات اور بھی ہیں وقت متقاضی نہیں ہے اس لیے آگے بڑھ رہا ہوں تو یہ تو ایک حوالہ تھا کہ پیغمبر نے یہ فرمایا من مات وہ لم یعرف امام الزمانے جو مر جائے اور زمانے کے امام کو نہ پہچانے وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے حدیث یوں نہیں ہے کہ من مات وہ لم یوتے جو مر جائے اور زمانے کے امام کی اطاعت نہ کرے وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے یہ حدیث نہیں ہے حدیث یہ ہے جو نہ پہچانے
دیکھیے اطاعت کی منزل اور آگے ہے. اطاعت کی منزل پر جا کر یا کفر ہے یا ایمان. مارے پت کی منزل وہ ہے اگر نہ ہو مارے پت تو جاہلیت ہے, اور جاہلیت دین نہیں ہے. دین نہیں ہے. میں نے نشتر پاک کی کسی تقریر میں مستدرک حاکم کا حوالہ دیتے ہوئے یہ عرض کیا تھا, اور کنز المال کا بھی میں نے حوالہ دیا تھا کہ پیغمبر اسلام نے مرنے سے کچھ دنوں پہلے قسم کھا کے یہ کہا تھا, واللہ ان ما اخاف علیکم ان یشرکوا, خدا کی قسم مجھے میرے مرنے کے بعد یہ ڈر نہیں رہے گا کہ تم مشرک ہو گئے. نہیں, ولكن اخاف ان تنافسوا فيها, لیکن میں ڈرتا ہوں کہ تم دین میں دخل دینے لگو گے, دین میں اپنی رائے کو دخل دو گے, اپنی مرضی کو دخل دو گے. یہیں سے جاہلیت شروع ہوگی, اور جاہلیت دین نہیں ہے. جاہلیت دین نہیں ہے. کیا خیال ہے آپ کا اس منزل پر پہنچ کر اگر ہم ایک مرتبہ آپ کو اپنی فکر سے مسلسل کرتے ہوئے یہ یاد دلائیں کہ دنیا میں دائرہ اسلام کی حد تک جتنے مفکر آئے, جتنے مفکر آئے, ان کی واضح اور واضح اور کوشش یہی رہی کہ ان کا ہاتھ دامان عصمت و طہارت سے قریب تر رہے, سارے بڑے بڑے مفکر جتنے, اور اگر کبھی کسی موقع پر ان کو ایسا محسوس ہوا کہ ہم نے کوتاہی کی ہے تو انہوں نے کوشش کی ہے کہ اپنی زندگی ہی میں کوئی ایسا بدل ڈھونڈے کہ جہاں وہ یہ سمجھے کہ ہم نے مواخذہ ادا کیا. یہ جملے مبہم تھے, اور اس ابہام میں بہت سی تفصیل پوچھی جا رہی ہے. وہ محیطین عربی ہو یا مولانا ہو, وہ فرید الدین عطار ہو یا آپ کا اردو کا وہ مشہور شاعر جس کو دنیا میر تقی میر کے نام سے یاد کرتی ہے, وہ ابن رشد ہو یا ابو علی سینا وہ فلسفے کی منزل میں ہو یا کسی اور علم کے اختتام پر اس نے اپنی بزرگی کا علم بلن کیا ہو, سب کی کوشش یہی رہی ہے کہ اپنے تعلق کو واضح کیا جائے اس گھرانے سے کہ جس گھرانے سے نسبت پیدا کرنے میں خود ایک بزرگی ہے, خود ایک بزرگی ہے. اور اسی مقام پر, اسی مقام جہاں دین و دیانت کا گفتگو وہاں کسی زبان کا ادب, کسی زبان کا ادب دین سے اپنے آپ کو الگ نہیں کر سکتا. یہ عظیم حقیقت ہے, کسی زبان کا ادب دین سے اپنے آپ کو الگ نہیں کر سکتا. اور اگر کسی نے دین سے الگ ہونے کی کوشش کی اور صرف ادب کو پیش کرنا چاہا تو وہ ادب مکمل نہ ہو سکا, وہ ادب مکمل نہ ہو سکا. تو عجیب حقیقت یہ ہے کہ دین دنیا کے ہر گوشے پر اس طرح سے محیط ہوتا ہے, من الماد الى الداد, کہ اس میں ادب بھی ہے,
اس میں انسان کی فکر بھی ہے، اس میں انسان کے اظہار مدعا کے مختلف طریقے بھی پنہا ہے اور اس کا پیغام بھی ہے، اور وہ دین کے ساتھ ساتھ دین سے الگ نہیں ہو سکتا ہے. یہ فلسفہ نہیں ہے، یہ حقیقت ہے کہ جہاں اسلام کے مبتلین یہ چاہتے رہے، یہ کوشش کرتے رہے کہ ہم کسی وقت بھی اپنے آپ کو مرکز دین سے الگ نہیں رکھیں گے، نظم ہو، نثر ہو، غزل ہو، مثنوی ہو، قطع ہو، رباعی ہو، سب کی ایک کوشش رہی. اور پھر اردو کو تو اس بات پہ ناز ہے، اردو ادب کو، کہ اس نے سب کو اپنے میں سمو لینے کی کوشش کی. یہی وجہ ہے کہ اسلام تسلیم کی گفتگو کرتے ہوئے اور غزل کے دوران میں میر تقی میر کو یہ کہنا پڑا کہ زیر شمشیر ستم میر تڑپنا کیسا، سر بھی تسلیم محبت میں ہلایا نہ گیا، سر بھی تسلیم محبت میں ہلایا نہ گیا. میر تقی میر کے بعد ہمارے نام پتگرین جو شعر و سخن میں پیغام دینا چاہتے تھے، انہوں نے اس طریقے کو اپنانے کی کوشش کی اور اچھا معلوم ہوا. غزل نام ہے محبوب سے گفتگو کا لفظ کو ذرا سا بدلتے ہوئے، غزل نام ہے محبوب سے گفتگو کا، مگر حیرت یہ ہے کہ غزل کے دوران میں ایک مرتبہ گفتگو کا ہدف بدل جائے، ایک مرتبہ گفتگو کا ہدف بدل جائے اور پھر اس کے ساتھ غالب جن کی سو سالہ یادگار آپ منا رہے ہیں بے اختیار غزل کے دوران میں یہ شعر کہیں. میں شعر پڑھنے کی عزت حاصل کرتا ہوں مگر ایک مختصر سی تمہید کے ساتھ. اقبال مرحوم نے اپنے ایک مجموعے کا نام رکھا جاوید نامہ. اس کی خصوصیت یہ ہے کہ انہوں نے کچھ ارواح کو جمع کیا جاوید نامے میں اور کہا یہ حلاج کی روح ہے، یہ غالب کی روح ہے، یہ مولانا روم ہے، یہ طاہرہ قرۃ العین ہے، اور اسی طرح سے مختلف دور کے مختلف بڑے مفکرین کو انہوں نے ایک جگہ جمع کیا. کوشش یہ کی کہ مولانا روم کے کلام سے منتخب کر کے ایک دو شعر ڈاکٹر اقبال لکھے اور انہیں اشعار کو رومی کی روح کا سنا. ایک عجیب غریب فکر ہے، میں اپنے مقصد سے دور نہیں ہوں مگر میں پھر تمہید کا تمہید جا رہا ہوں. جیسے جہاں رومی کا ذکر آیا انہوں نے کہا کہ میں رومی کو یہ شعر سناؤں گا، رومی کی روح کو یہ شعر سناؤں گا. اسی ہم رہوں نے سب عناصر دلم گرے، اس کمزور ساتھیوں سے اور ان کے ساتھ چلنے سے اب میں تنگ آ گیا ہوں. شیر خدا ہو رشتو میں دستان مار دوں، مجھے شیر خدا کی تمنا ہے کہ وہ ساتھ ہو. رومی کو رومی کا شعر اقبال نے سنایا اور اس کے بعد جب غالب کی منزل آئی تو غالب کے پورے کلام میں پھر اقبال نے یہ شعر سنا. زہائی دریم منو تو زما عجب نہ بھگت، تو اور میں دونوں حیدری ہیں. اقبال نے پورے غالب کے دیوان سے اس شعر کو چنا ہے. حیدریم منو تو زما عجب نہ بھگت گر آفتاب سوئے خاوران کے گردان، تو اور میں دونوں حیدری ہیں. تعجب کی بات نہیں ہے اگر تو یا میں آفتاب کو پھر مغرب سے مشرق کی طرف پلٹا دے. یا
اور دنیا تو ان کے معجزے میں شک کر رہی ہے. دنیا ان کے معجزے میں شک کر رہی ہے کہ یہ صحیح بھی ہے کہ نہیں. غالب نے کہا کہ تو اور میں دونوں حیدری ہیں. حیدری منو تو جمع عجب نبوت, کوئی تعجب کا مقام نہیں ہے. گرا آفتاب سوئے خبرات گردانی, اگر مغرب سے ہم آفتاب کو مشرق کی طرف پلٹا دیں. اقبال نے اس شعر کو لے کے پھر غالب کی روح پار کیا. کیا مقصد تھا مجھے نہیں معلوم, مگر ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اگر واقعی آفتاب محسوس مغرب سے مشرق کی طرف نہیں لایا جا سکا تو اقبال نے فکر مغرب کو تو مشرق تک پہنچا دیا. اور یہ قوموں کی بلندی کی دلیل ہے, قوموں کی بلندی کی دلیل ہے. تو وہ فکر مشرق جس فلسفے میں وہ اپنے آپ کو مستغرق کیے ہوئے تھے, اس فلسفے کا انجام یہ تھا کہ اقبال کو یہ کہنا پڑا دوسرا نام اسی دین کا ہے فقر غیور. دوسرا نام اسی دین کا ہے فقر غیور. وہ کہتے ہیں کہ دین نہیں ہے مگر غیور فقر, صاحب غیرت فقر. میں اس فقر کی تعریف خود اقبال ہی سے پوچھوں گا, خود اقبال ہی سے پوچھوں گا, مگر قبل اس کے کہ ہم اور زیادہ تفصیلات میں جائیں, اگر آپ کا دل آپ کو بے چین کرے تو میں فوراً سنا دیتا ہوں کہ اقبال کے پاس فقر کی کیا تعریف ہے. اقبال کے پاس فقر کی تعریف یہ ہے کہ فقر خیبر کی, فقر خیبر کی پانانے شریف, فخر کی تاریخ جو کی روٹی اور خیبر. فخر خیبر کی پانانے شریف دستے شدرا کے اوپر سلطان و میر, نہ وہ بادشاہ ہے نہ کسی مقام کا مالک ہے, مگر جب پان کے کھینچتا ہے تو سلطنتیں بھی آ جاتی ہیں, شاہیاں بھی آ جاتی ہیں. جو کی روٹی کھاتا ہے اور اللہ خیبر کی بنیادوں کو کھا دیتا ہے, یہ ہے مقام فخر. دیکھیے ہم کس منزل کو پہنچے. دوسرا نام اسی دین کا ہے فخر غیور. اقبال تعریف کرتے ہیں کہ دین نہیں ہے مگر فقر غیور. فقر غیور یعنی بظاہر ہر وجاہت سے محروم رہنا اور بظاہر انقیاد الہی کی منزل میں اس طرح سے آگے بڑھتے چلے جائیں کہ جہاں خود اقبال کو یہ کہنا پڑے صحبت کے تیر روم سے مجھ پہ ہوا یہ راز فاش, لاٹ حکیم سر بچے ایک کلیم سر بکف. صحبت کے تیر روم سے مجھ پہ ہوا یہ راز فاش, لاٹ حکیم سر بچے. حکیم یعنی فلسفر فلسفی. لاکھ حکیم سر بچے ایک کلیم سر بکف, خیال کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ سرم ہے میری آتا خواب مدینہ و نجف. آپ نے دیکھا یورپ کے سارے فلسفے کے بعد ان کو بے اختیار یہ کہنا پڑا خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوے دانش فرنگ سرما ہے میری آپ کا خاک مدینہ و نجف. مدینہ مسکن مومن, مدینہ صاحب ایمان کا گھر,
مدینہ اسلام کی حد آخر مدینہ فکر انسان کا ارتقا مدینہ سیر کمال بازار مدینہ پیغمبر نے فرمایا خبردار اہل مدینہ کو نہ ستاؤ ورنہ میری لعنت میں مبتلا ہو جاؤ گے مدینہ پیغمبر کی تمناؤں کا مرکز اس لیے ظاہر ہے کہ مدینہ ہمارے سر آنکھوں پر مگر کافی تھا کہ کوئی اور گفتگو ہوتی اقبال نے خاک مدینہ کے ساتھ نجف کا ذکر کیا مدینہ میں اکیلے رسول نہیں نجف میں ملاوٹ نہیں نہیں کہ اس کا کچھ اور مطلب بھی ہوگا میں نے ملاوٹ کے لفظ استعمال کیا نجف میں ملاوٹ نہیں ہے تو اب یہ شاعر جس کا آج سارے پاکستان میں یوم منایا جا رہا ہے وہ ظاہر ہے کہ ہماری تقریروں میں اور پھر آج کی تقریر میں ہم سے تو نظر انداز نہیں کیا جا سکے گا اور اس طرح سے ہم بھی اپنے فریضے کو اس پلیٹ فارم سے ادا کر رہے ہیں سرما ہے میری آنکھ کا خاتم مدینہ نجف نجف کی وضاحت کے بعد اگر اب بھی صاحبان عقل نہ سمجھ سکے اقبال کو تو حیرت ہوگی اور اگر اب بھی نہ سمجھ سکے تو آپ سمجھو آپ سمجھو نجف میرا مدینہ ہے میرا کعبہ میں بندہ اور کا ہوں امت شاہی ولایت ہوں آپ نے دیکھا یعنی اس مقام کا نام لے گا کہ جو کوئی بڑا صوبہ نہیں ہے بڑا شہر نہیں ہے میں کس بات پہ زور دے رہا ہوں کہ غور کیجئے جس نام کو یہ فروغ ملا ہے فقط ایک کی لحد سے فقط ایک کے روضے سے فقط ایک کے مزار سے اس پر اتنا زور کہ نجف میرا مدینہ ہے مدینہ ہے میرا کعبہ میں بندہ اور کا امت شاہ ولایت ہوں تو ایسی منزل پر خاک نجف جس کی آنکھوں کو سرما عطا کیا ہو اور جس کی بصارت یہ اندازہ کیا ہو کہ صحیح معنی میں فخر کی کیا تعریف تو ایسا ہی کہہ سکتا ہے نا کہ فخر ہے شبیری اس فخر میں ہے میری میرا سے مسلمانی سرمائے شبیری ایک فخر ہے شبیری فخر کی تاریخ آپ سمجھ گئے نا فخر خیبر گیر بانان شعیر اس سے بہتر تعریف نہیں ہو سکتی جو کی روٹی اور خیبر مقام فخر یعنی جس کو اپنی حد تک باوجود اس کے جو محتاج ہے کوئی احتیاج نہ ہو باوجود اس کے جو انسان کو احتیاج ہے مگر اس کو کوئی احتیاج نہ ہو یہ مقام فخر اور کس بے احتیاجی میں اس کی منزل اس کی نظر اس کا ہدف
ایک ہی بات پر ہو اور وہ یہ کہ رہے تسلیم میں مسلسل آگے بڑھتا جاؤں اور یہ دیکھوں مولا کو کیا پسند ہے اور کیا ناپسند. ایک فخر ہے شبیری اس فخر میں ہے میری میرا سے مسلمانی فرمائے شبیر. دوسرا نام اسی فخر کا ہے دین غیور. دوسرا نام اسی دین کا ہے فخر غیور. اب اگر یہ منزل یہاں تک سمجھ میں آئی تو ظاہر ہے کہ میں ایک ذمہ دار بولنے والے کی حیثیت سے آپ کی فکر کو ان کے مختلف دواوین میں منتشر تو نہیں کر سکوں گا. میں صرف یہ چاہوں گا کہ جس مسئلے پہ گفتگو ہو اس کا مسلسل. اب مسئلہ یہ ہے اور میں آج بغیر کسی احتیاط کے یعنی احتیاط اس عمر میں کہ میں مراعات وقت کروں بغیر اس احتیاط کے میں اس مسئلے کو چھیڑ رہا ہوں. اگر میں فوراً ختم کرنے میں کامیاب ہو جاؤں تو ظاہر ہے کہ تقریر ختم ہو گئی, اور اگر دیر لگ جائے تو یقیناً آپ مجھے معاف کریں گے. اس لیے کہ اگر اس مجلس میں آپ بغیر سمجھے ہو گئے تو پھر معلوم ہے کتنی طاقت ہے آپ کے دماغوں کو لوٹنے کے لیے آگے بڑھ جائیں. اس لیے اس مدعا کی قدر کیجیے اور مسئلے کو سمجھیں. کراچی میں معلوم نہیں کہاں سے لیکن ایسی لا علمی میں بھی میں مبتلا نہیں ہوں, مجھے معلوم ہے کہ کسی خاص مقام سے یہ ہدایات آئیں کہ مولانا روم کی مولانا معین الدین چشتی کی یہ رباعی نہ پڑھی جائے جس پر گزشتہ سال ہم نے نشتر پارک میں مسلسل احتجاج کیا, اور رباعی یہ تھی شاہ حسن حسین دین ہست حسین دین پناہ حسین سرداد نداد دست در دست یزید حقا کے بنائے لا الہ حسین. نعرہ تکبیر. اعتراض یہ ہوا اور یہ اعتراض ہے اور اہل علم میں جو بظاہر دعوی علم کیے جا رہے ہیں یہ اعتراض مسلسل کام کر رہا ہے کہ پورا کلمہ ہے لا الہ الا اللہ, نہیں ہے کوئی معبود مگر اللہ. اگر اس میں سے الا اللہ کو چھوڑ دیں اور صرف لا الہ رکھیں تو وہ کفر ہے, بے دینی ہے, دین سے دوری ہے, دیانت سے اشتراک ہے. لا الہ یعنی کوئی خدا نہیں, کوئی خدا نہیں ہے. آپ سمجھ رہے ہیں پورا کلمہ ہے لا الہ الا اللہ, نہیں ہے کوئی الہ مگر اللہ. اور اگر کوئی رک جائے صرف لا الہ پہ تو پھر اور کہا اتنے بڑے کفر کا بانی کہہ رہے ہو حسین کو, اس لیے یہ خواجہ اجمیری کی رباعی نہیں ہو سکتی. اور اس دفعہ بھی آغاز محرم پر ایک بسیط مقالہ نظر قبا ہوا اور ہمارے ہاتھوں تک پہنچا کہ اس کفر کو چھوڑ دینے کی ضرورت ہے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہ یہ رباعی معین الدین کاشانی کی ہے, معین الدین کاشانی کی ہے, بہرحال کسی معین الدین کی ہو, کسی معین الدین کی ہو, اس لیے کہ یہ دنیا
یہ حضرت معین الدین کو اجمیری سمجھتی ہے، مگر جا کے کسی دنیا کی تاریخ کو اٹھائیے تو پتا چلے گا یہ خود اصفہان میں پیدا ہوئے تھے. تو یہ معین الدین اصفہانی ہوں کہ معین الدین کاشانی، یہ اجمیر میں نہیں پیدا ہوئے، یہ پیدا ہوئے اصفہان میں، بڑے ہوئے خراسان میں، تعلیم پائی عراق میں، عراق میں باپ کا انتقال ہوا بغداد سے، نکل کے پھر ہندوستان آئے، تو اس اعتبار سے ان کا مولد اصفہان ہے. تو اب اگر کوئی شخص کہے یہ معین الدین اجمیری کی روائی نہیں ہے، معین الدین اصفہانی کی ہے، تو میرے لیے کوئی خاص انکشاف نہیں ہے، یہ کوئی ریسرچ ورک نہیں ہے. آپ نے انجام کو نہیں لیا، آغاز کو لے لیا. کسی کی روائی؟ سوال یہ ہے کہ اگر معین الدین کاشانی کی بھی روائی ہے تو یہ مسئلہ غور کے قابل ہے نا کہ یہ لا الہ کیا ہے؟ جیسا کہ آپ کہہ رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ لا الہ کفر ہے، پورا کلمہ ایمان ہے. میں چاہتا تھا کہ آج آپ اس مسئلے پر کما حقہو نظر ڈالیں، کما حقہو نظر ڈالیں اور سمجھنے کی کوشش کریں کہ یہ لا الہ کیا ہے. ظاہر ہے کہ فکر عام ہے، فکر سے کوئی پابندی نہیں ہے، کھلے ہیں سب کے لیے غربیوں کے میخانے، کھلے ہیں سب کے لیے غربیوں کے میخانے، اور سرور تازہ کی سرمستیاں گناہ نہیں، کھلے ہیں سب کے لیے غربیوں کے میخانے، علوم میں تازہ کی سرمستیاں گناہ نہیں. اقبال، اسی سرور میں پوشیدہ موت بھی ہے تیری، تیرے بدن میں اگر سوزے لا الہ نہیں. علوم میں تازگی سرمستیاں گناہ نہیں، اسی سرور میں پوشیدہ موت بھی ہے تیری، تیرے بدن میں اگر سوز لا الہ نہیں. یہ سوز لا الہ کیا چیز ہے بھائی؟ یہ سوز لا الہ کیا چیز ہے؟ اب آج جبکہ ہمارے سارے سفر دنیا کے سارے ممالک میں اقبال کے پیغام کی نشو اشاعت کر رہے ہیں، اور پھر توحید کے مسئلے میں چاہے اقبال کی یہ فکر ہو، اس فکر کو تو فوراً روکنا چاہیے، اس فکر کو تو فوراً روکنا چاہیے، اس لیے یہ تو کفر ہے، یہ تو کفر ہے. عجیب بات ہے، بیان میں نقطۂ توحید آ تو سکتا ہے، تیرے دماغ میں بتخانہ ہو تو کیا کہیے؟ یہاں میں بندے ہر کے مشاہدہ پہنچا، تیری نگاہ غلامانہ ہو تو کیا کہیے؟ بیان میں نقطۂ توحید آ تو سکتا ہے، تیرے دماغ میں بتخانہ ہو تو کیا کہیے؟ لا الہ پر گفتگو کرتے ہوئے اپنے دل و دماغ کے اس مجسمے کو منعکس کرنے کی کوشش کرنا کہ ہم اس کو شرک سمجھتے ہیں، اس لیے کہ اس میں وجود الہ کا سراسر انکار ہے. یہ کہاں تک صحیح ہے؟ یہ کہاں تک صحیح ہے؟ عزیز اقبال کے کلام کے حصے یہ ہیں، مانگ کرا ضرب کلیم، بال جبریل، رموز خودی و بے خودی،
مثنوی پشچبایت کرد ای اقوام شر ارمغان حجاز اور ان کا غیر مطبوع کلام. اس میں اقبال نے 300 مقامات کے اوپر صرف لا الہ پر گفتگو کی ہے. یہ پورا تفاقی پر نظر ہے. لا الہ پر گفتگو کی ہے اور صرف لا الہ. یہ گھبرا جائے کہ بنا لا الہ یہ تو کفر ہے. اور اقبال کہتے ہیں فخر وہی دوسرا نام اسی دین کا ہے فخر غیور. فخر مقام نظر علم مقام قبر فخر میں مستی ثواب علم میں مستی گناہ. بہت غور سے سمجھے تو ظاہر ہے کہ ان کے اشعار کی تشریح کا وقت نہیں ہے. فخر مقام نظر علم مقام قبر فخر میں مستی ثواب مستی ثواب علم میں مستی گناہ. فخر کا موجود ہو علم کا موجود ہو اشہد ان لا الہ اشہد ان لا الہ اشہد ان کے ساتھ ہے. صرف لا الہ نہیں اشہد ان لا الہ اشہد ان لا الہ میں گواہی دیتا ہوں کہ نہیں ہے کو تو میں سمجھتا ہوں کہ اب بھی وقت نہیں گیا ہے جب علماء اتنی زحمتیں فرما رہے ہیں کہ ہو جائے اصلاح. اگر میں یہ کہتا کہ میرے لیے فقط زور حیدری کافی تیرے نصیب فلاطوں کی تیزی ادرا مجھے سزا کے لیے بھی نہیں قبول ہوا کہ جس کا شعلہ نہ ہو تم دو سرکشوں پہ تھا تو ہم کے لیے آپ یہ کہتے یہ علاقی ہے. آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ ان کا اصلی کلام نہیں ہے. کسی نے بڑھا دیا اس لیے کہ نام کسی کا آ گیا نا. میرے لیے ہے فقط زور حیدری کا بھی مگر عجیب بات یہ ہے اقبال جب پرسسٹ کرتے ہیں انسسٹ کرتے ہیں جب اقبال اصرار کرتے ہیں تو ایک لفظ کو بالنا 70 مقام پہ استعمال کرتے ہیں. یہ جو نعرہ حیدری ہے نا یہ اقبال کے زمانے میں بھی لگایا جاتا تھا. ظاہر ہے کہ اس کا اثر بھی اقبال کا تھا. انہوں نے غور کرنے کی کوشش کی ظاہر حکیم ہے فلسفی ہے اور کہ یہ کیا بات ہے یہ نعرہ کیسے آیا تو انہوں نے کہا نعرہ حیدر نوائے گزرات یہ تو گزر کی آواز ہے. آپ کو پوری تاریخ معلوم ہونی چاہیے گزر شام گزر یمن گزر مکہ گزر کوفہ گزر مدینہ گزر رمضان علی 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 کہتے ہوئے ہاتھ لگا دیا. ہے میرے لیے بغیر زور حیدری کا بھی پھر اصرار کیا ایک جگہ سمجھ میں نہیں آئے دوسری جگہ سمجھو نعرہ حیدر نعرہ دوزرت گرچہ از حلق بلال و قمبر میں تھوڑی سی تشریح کروں گا. گرچہ از حلق بلال و قمبر اگر بلال کی زبان سے نکلے یا علی پمبر کی زبان سے نکلے یا علی اور دوزر کی زبان سے نکلے یا علی تو کہیں گے سب یا علی مگر کہنے والوں کے مدارج ہیں کوئی پمبر ہے کوئی بلال ہے کوئی دوزر ہے. کوئی پمبر ہے کوئی بلال ہے کوئی دوزر
مصیبت پڑے تو کہتا ہے پھر بھول جاتا ہے اب آپ نے دیکھا کہ ان کو بھی آ گئی. منجی نے کسی نے کہا ہو کہ یہ بار بار آپ حیدر حیدر کرتے رہتے تھے, زید آئی انہوں نے کہا ٹھیک ٹھیک ہے یہ بھی سن. اور اس کے بعد پھر آگے بڑھ گئے اور بے اختیار کہا ایک ہی مصرع یاد رکھنے کے قابل دہراؤ بار بار دہرا. میں بہت سے آپ کو ایک ایک مصرع اربال کے نکال کے دے سکتا ہوں جو مسلسل دہرائے جانے کے قابل. انہوں نے کہا یہ جتنے کلیسا ہیں, یہ جتنے چرچز ہیں, یہ جتنی عبادت گاہیں ہیں غیر مسلموں کی, یہ سب دائر ہیں. اور اقبال کہتے ہیں دائر ہا حیدر شدر بے حیدری, کوئی حیدر نہیں ہے اس لیے ہر دائر خیبر ہے. دائر ہا حیدر شدر بے حیدری, صفحات کے صفحات لکھتے جائیں گے اس پر. دائر ہا خیبر شدر بے حیدری, جردان کا کیا حال ہے, عالم عرب کا کیا حال ہے, اسرائیل جو حملے پر حملہ کر رہا ہے, دائر ہا خیبر شدر بے حیدری. خیبر نہیں ہے, اس لیے بہت سے خیبر ہو گئے. اور پھر کسی نے کہا ہوگا پھر آپ نے وہی خیبر کا دیکھا, پھر دیکھا ہزار خیبروں سد گن اجدر پیجا. اجدر آپ کو معلوم ہے نا, اجدر جو بچپن سے منسوب ہے, خیبر جو جوانی سے منسوب ہے. ہزار خیبر سدگونا ادھر جا نہ ہر کے نانے جائیں خرد حیدر ہی داند, ہر جو کی روٹی کھانے والا حیدر نہیں ہے. ہزار خیبر سد گنا ادھر جا نہر کے نان جمی خور حیدری داند, تو ان کی طبیعت میں ضد ہے. تو اگر اب میں بار بار حیدر پہ گفتگو کروں اور پورے کلام کو اس طرح سے کر ڈالوں تو آپ یہ کہیں گے عقیدہ میں تو لا الہ سے گفتگو کر رہا تھا, اس میں کیا اختلاف ہے کسی کو, اس میں کیا اختلاف ہے کسی کو. اگر اس کے باوجود اختلاف ہے تو میرے لیے تو پھر اقبال ہی رہبری کریں گے کہ ایسے اختلاف کرنے والے کے لیے کیا کہا جائے. کیا کہا جائے میں پھر ایک مصرع دیتا ہوں آپ کو, مگر ایک مصرع کے ساتھ آپ دوسرا مصرع یاد رکھ لیجیے. اقبال کہتے ہیں در عدم گر دیدمو ہم در عرب, در عجم کرتی دمو ہم در عرب, میں عجم میں بھی گھوما عرب میں بھی گھوما. یہ مصرع آپ یاد نہ رکھیے, دوسرا مصرع یاد رکھیے. یعنی باوجود ان گفتگو کے جو ہم تفصیلات پیش کر رہے ہیں, اگر کوئی انکار کرے تو کیا ہو, در عجم کرتی دمو ہم در عرب مصطفیٰ لایا وہ ارزان لہ. مصطفیٰ نہیں ملتا, نہیں ملتا,
تو یہ ابو لہبیوں کی ارزانی. میرا قول نہیں ہے اقبال. در عجم گردی کم ہو ہم در عرب مصطفیٰ نایاب ہو ارزا بلہب. بلہبی جب ارزا ہو جائے تو اس کا علاج کیا ہے؟ اقبال نے لا الہ سے گفتگو شروع کی اور کہا لا الہ کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. لا الہ کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. میں چاہتا تھا کہ ایک مستقل یاد آپ کے دماغ میں آج لا الہ کی تازہ ہو. بہت چھڑ چکی ہے. آپ سمجھ گئے اعتراض کیا ہوا؟ اعتراض یہ کہ لا الہ الا اللہ پورا کو اقبال مسجد میں فقط لا الہ کو میں فقط لا الہ کو. اور اب ان سے یہ پوچھوں کہ اس لیے آپ کہیں گے کہ خواجہ اجمیری نے کہا تھا؟ یہ اقبال کی فکر کچھ اور چیزوں کو پیش کر رہی ہے. تو میرے ساتھ اس فکر میں تسلسل پیدا کرنے کے لیے آپ ہم کچھ آگے بڑھیں. میں اب ان کے سارے دواوین کو چھوڑ صرف ایک مثنوی کو پیش کروں. یہ ہے مثنوی پچ چبایت کر اے اقوام شام. اے مشرقیوں اب ہم کو کیا کرنا ہے؟ یہ 64 صفحے کی مثنوی ہے بلکہ 70 صفحات. یہ 70 صفحات کی مثنوی اور اس میں شروع کے آتے تک یہی ثابت کیا ہے کہ میں لا الہ پہ کیوں زور دیتا ہوں. اگر اس پوری مثنوی کو سمجھانے کے بعد کسی کے فکر میں یہی بات رہ گئی تو وہی ارضا ہے. یہ مثنوی پس چبایت کر اے اقوام شام یہ 70 صفحات کی مثنوی ہے اور میں اس میں سے ان اشعار کو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ جس سے آج میرا تعلق ہے. نقطۂ نیکو یا مز مردان حال. تو پہلا شعر امتارا لا جلال الا جمال. لیکن کہاں سے بحث شروع کیا؟ امتارا لا جلال الا جمال. تو اب جب لا الہ سے گفتگو کریں گے تو جہاں جہاں جلال ہے وہاں لا الہ سے گفتگو کریں گے. تا نہ رمز لا الہ آیت بے جس بندے غیر اللہ را نتواں شکست. جب تک کہ لا الہ کا راز نہ آ جائے گا غیر خدا کی زنجیروں کو آدمی توڑ نہیں سکے گا. بہت غور سنیے. تال رمز لا الہ آیت بدل بند غیر اللہ کا نقوا شکف غیر خدا کی بند کو ان کی زنجیروں کو توڑا نہیں جا سکتا جب تک کہ لا الہ کا راز کوئی نہ جانے. پیش غیر اللہ لا گفتن حیات. غیر خدا کے سامنے لا کہنا زندگی ہے. کوئی بڑی عظیم بات ہے بچوں کو اپنے سمجھاؤ. بچے یورپ جاتے ہیں. مسلمان کی شان یہ ہے تو ان کی شان یہ ہے. یہ نہیں کھاتے ہم یہ نہیں پیتے ہم یہ نہیں پہنتے ہم اس طرح نہیں بناتے ہم اس طرح نہیں بیٹھتے. جب تک لا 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 کہتے جاؤ گے اپنی خودی کو منواؤ. جہاں تک ہاں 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 کہو گے وہاں جلد ہوتے جاؤ گے. پیش غیر اللہ لا گفتن حیات. تعداد ہنگامہ روح کائنات اس مقام پر ان کمی بینی یہ جو تم سوچ رہے ہو نیا رد باتو چاہو میرے پاس اس کی ویلیو اس کی قدر دو چاہو کے برابر نہیں ہے تو تمہاری فکر ہے. ان کا می بینی نیا رد باتو جاؤ اور جلالے لا الہ خدا چاہو. لا الہ کے جلال کو جانو بیکار مباحث نہ کرو. ہر کے اندر
کاٹتے ہوں شمشیر لال جملہ موجودات را فرما رہا ہوں. جس کے پاس شمشیر لال ہے وہ جملہ موجودات سے فرما روائی کر رہا ہے. مرد ہوں از لا الہ روشن ضمیر, مرد ہوں از لا الہ روشن ضمیر می نہ کرتا بندہ سلطان و میر. یہ کسی کا غلام نہیں بنتا, یہ غلام نہیں بنتا بندہ ہور. لا الہ کہتا ہے لا فرعون لا نمرود نا تابوت نا نبی. میری باتوں کو سمجھے. مرد ہور از لا الہ روشن ضمیر می نہ کرتا بندہ سلطان و میر. ماں گدایا پوچھا کر دو پاتا مت, ماں گدایا پوچھا کر دو پاتا مت. پکڑے ہوں یعنی ہر کے لیے پکڑے ہوں از لا الہ تیری بجا. ہم تو گدائی کر رہے ہیں گلیوں میں, مگر جو بندہ آزاد ہوتا ہے اس کی کا ہاتھ ہے اور لا الہ کی تلوار ہے. پکڑے ہوں از لا الہ تیرے بجا. تن پرستو جاہ مستو کم نگاہ, یعنی وہ جو ممکن ہے لا الہ کا. تن پرستو جاہ مستو کم نگاہ اندرونش بے نصیب از لا الہ. تن پرستو جاہ مستو کم نگاہ اندرونش بے نصیب از لا الہ. ان کے پخشد بے یقین نارا یقین. بھائی آپ غور سے سنیے, میں زیادہ کنٹینیو نہیں کروں گا, دیر ہو گئی. ان کے پخشد بے یقین نارا یقین. جو بے یقینوں کو یقین عطا کرے ان کے لرزت اور سجودے ہو زمین. جس کے سجدے سے زمین لرز رہی ہے, کس نے کیا ہے سجدہ؟ تاریخ اسلام میں کس نے دیا ہے سجدہ؟ ان کے بخشد بے یقین آرا یقین. ان کے لرز اور سجود زمین. ان کے زیر سر گویا لا الہ. کوئی ہے مسلمان تاریخ میں, مسلم تاریخ میں کوئی ہے ان کے زیر سیف گویا لا الہ؟ آپ کہتے ہیں کن رہے فتوا اس کے دیجیے, اس کے دیجیے فتوا. ان کے زیر سیف گویا لا الہ, ان کے الخونش بے رویا لا الہ. وہ جو پیٹ کے نیچے لا الہ کہے, وہ جو اس کے خون کی ہر بوند سے آباد ہوئے لا الہ. کچھ کسی مندر پہ آپ پہنچ گئے؟ میں اس کو پھر دہراؤں گا, ذرا سے اس کو ختم کر لوں میں کہ کہاں تک یہ جا رہے ہیں. لذت سولو شور از لا الہ, درشد اندیشہ نور از لا الہ. لذت سولو سرور از لا الہ, درشد اندیشہ نور از لا الہ. ان کے بخشت بے یقین را یقین. ان کے نظر اور سجود ان زمین. ان کے زیر تیز دویت لا الہ. ان کے از خونش درویت لا الہ. فقر کار خیش را سنجیدن است. دوسرا نام اسی دین کا ہے فخر حضور. فخر کا مقصد یہ ہے کہ اپنے آپ کو سو لو. فخر کار تیسرا سنجیدن است, پر دو عرف لا الہ پیچیدن است. فخر یہی ہے کہ لا الہ کے دو عرف پر وہ لپتا رہے. فخر خیبر گیر بازان شہید, بستائیں فطرہ کے ہوں سلطانوں میں فخر مومن کی. تسخیر جہاد بندہ تاثیر مولا صفات. فخر مومن کی تسخیر جہاد
بنداز تاثیر او ملازمات علماء اسلام. اب آپ اور یہ احباب اور یہ آخری ہے اور یہ آخری شہر فخر اولیاء کرمی بدر ہونا ہے فخر اولیاء بانگ تقدیر ہوتا ہے فخر اولیاء گرمی بدر ہونا ہے فخر اولیاء بانگ تقدیر ہوتا ہے. یہ حسین کی ازا ہے جو مجرد سفر ہے کہ جہاں کچھ نہیں ہے تین دن کا فاقہ ہے مگر غیر اللہ کے سامنے سر نہیں جھکے گا اس لیے کہا لا الہ. تو مولانا اجمیری رحمت اللہ علیہ نے کیا کہا تھا حقہ کے بنا لا الہ حسین تو یہ کہا گیا کہ یہ کم ہے اور اقبال نے سندھ میں آگے کیا کہا اقبال نے کہا پہلے ہاں درخا کو خون غلطی دا پہلے ہاں درخا کو خون غلطی دا بس بنا لا الہ گردی دا بس بنا لا الہ گردی دا. اب اگر بنا کے معاملے میں تکلیف ہو رہی ہے تو اقبال سے پوچھیے لا الہ کی تفصیل میں کوئی غلطی ہو رہی ہے تو اقبال سے پوچھیے. اقبال 300 مقام پہ تشریح کرتا ہے لا الہ 300 مقام پہ تشریح کرتا ہے اور پھر اس صداقت کے ساتھ کہ اگر نگاہ نہیں ہے تو انسان لا الہ کو نہیں سمجھ سکتا. فخر اولیاں گرمی قدر ہونا ہے فخر اولیاں بانگ تکبیر حسین جس کی طاقت جس کی قوت دنیا کو بتلا دیا دنیا کو بتلا دیا کہ فقر و فاقے کے باوجود بڑی طاقتوں کو کس طرح سے تباہ کیا جاتا ہے. ایک معمولی سے مسئلے میں اتنی بحث کی ضرورت نہ پڑتی اگر ماضی ہی کو دیکھا جاتا کہ صدیوں سے جس طرح سے رباعی پڑھی جا رہی اسی کو اسی حال پہ چھوڑا جاتا مگر نہیں منہ شگافی کی منہ شگافی کی اور کہا لا الہ کے تو ماننے ہی ہیں کہ کوئی نہیں کوئی نہیں ہے. پر اقبال سے پوچھے جس کا پیغام عام ہے اور جس کا آج دن منایا جا رہا ہے کہ 300 مقام پہ اور ایک مستقل مسئلہ لکھ دی لا الہ کے رموز خودی و بیک دی اسی لا الہ کی تفسیر ہے. یہ ان کا بنیادی تصور ہے یہ ان کا بنیادی تصور ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ لا الہ کے مانیں گے کہ قوت انسان کا مظاہرہ کہ ہم باطل کو نہیں مانیں گے باطل کو نہیں مانیں گے اس کے معنی انکار الوہیت نہیں ہے کہ کوئی مستقل طور پر خدا کے وجود کا انکار کرتا اس کے معنی ایک طاقت کا انکار ہے کہ ہم کسی کی طاقت سے ڈرنے والے نہیں ہیں. تو درس دیا لا الہ کا پہرے حق درخواست کو خون غلطی داد بس بنا لا الہ گردی داد بنا کے متعلق میں نشتر پاس نے کہا ہے کہ یہ بھی ایک بڑا دھوکہ ہے کہ بنا کے معنی بانی کے نہیں ہے بنا اسٹرکچر ہے بنا ڈھانچہ ہے بنا ساختمان ہے بانی اور ہے بنا اور ہے. وہ یہ سمجھ گئے کہ یہ بانی ہے یہ بانی ہے. بہرحال میں اس بحث میں اور آپ کا وقت نہیں لوں گا میں صرف اس منزل پر جانا چاہتا ہوں کہ پس بنا لا الہ گردی داد کہ ہم باطل کو نہیں دبیں گے کربلا دسویں محرم کو اپنی رجحان ختم کر کے ہمیشہ کے لیے بلند ہو گئی اور کاروان آگے بڑھ گیا. اب ہر بچے کی زبان تو یہی ہے ہر بچے کی فکر یہی ہے لا الہ. آپ کسی کی قوت کو نہیں مانیں گے آپ کے لیے یہ قوت کو نہیں مانیں گے جو ہو جائے جو ہو جائے جو گزرے آپ کسی کی قوت کو نہیں مانیں گے. کیا مجال ہے کہ ابن زیاد کے دربار کسی بچے نے گفتگو یہ سن ہوتی ہو کہ ابن زیاد ہم کو معاف کر دیں ابن زیاد ہمارے باپ نے کیا جو کچھ کیا ہم کو بخش دے ابن زیاد ہم کو مدینہ جانے دے کچھ کچھ طے کر لیا بابا نے یہی کیا ہم بھی یہی کریں مگر یہ سب امام نہیں ہے
یہ سب ایمان نہیں ہے، تربیت حسینی کا اثر ہے، تربیت حسینی کا اثر ہے. اب کسی کی مزاح رہی جو یہ کہے کہ نہیں ہم کو اب تکلیفوں سے بچنا چاہیے، اب ہم چلے جائیں گے مدینہ. نہیں، تو جہاں چاہے بھیج دے، جہاں چاہے بھیج دے، جتنے دن کا سفر ہو، جو مصیبتیں پڑیں ہم جھیلیں، ہم پر وہ مصیبتیں پڑیں ہم برداشت کریں گے. چلو چلو قافلا ادھر 12 محرم کو کوفہ پہنچا اور ایک دن کے قیام کے بعد شام کی طرف چلا، اور اسی دن 12 محرم کو سرکاری طور پر کوفہ سے بے ناقہ سوار منزل پر منزل معین کیے گئے تھے. ان ناقہ سواروں کو معین کیا گیا تھا کہ کسی صورت مدینہ رسول کو پہنچا دو، اطلاع حسین قتل ہو گئے. 20 محرم تھی تو مدینے میں اطلاع پہنچی، 20 محرم تھی مدینے میں اطلاع پہنچی. ہائے، تفصیل دیتے ہوئے بھی دل کو کس قدر تکلیف ہوتی ہے. والی مدینہ کے پاس ابن زیاد کا خط پہنچا، خط کی عبارت یہ تھی کہ اہل مدینہ کو سنا دے حسین قتل کر دیے گئے، اور قاصد سے تفصیل پوچھ لے، اس لیے کہ قاصد کربلا کا نامہ نگار ہے. خط لے کر والی مدینہ روزے رسول کو پہنچا، یہ تعزیت ہے، یہ پوچھا ہے. اور قبل کو خط کو پھینک کر آوازی محمد بدر کا بدلہ لے لیا، ہم نے بدر کا بدلہ لے لیا. یعنی خط پہنچا مدینہ، والی مدینہ نے جا کے قبر رسول کے خط کو پھینکا اور کہا محمد ہم نے بدر کا بدلہ لے لیا. روزے رسول سے رونے کی آواز آئی، جنت البقیع میں رونے کا غل اٹھا، بنی ہاشم کے محلے سے نوحے کی آوازیں بلند ہوئی، اور پھر ان میں عام اطلاع دی. تفصیل میں مسجد میں دوں گا. اب مسجد نبوی اسی کام کے لیے تھی کہ حسین کے قتل کی خبر وہاں دی جائے. خطیب منبر پہ گیا، اس نے کہا مدینہ بغاوت کا انجام یہی ہوتا ہے، حاکم وقت سے بغاوت کی گئی تھی جس کا انجام یہ ہوا کہ حسین قتل کر دیے گئے، مسجد بھری ہوئی تھی، دل دھرنے کو جگہ نہ تھی. مسجد کے دو جیسے ایک نئی ماں بے اختیار کھڑے ہو کر مجمع کو چیرتی چلی، اور یہ کہتی چلی ذرا سا راستہ دو، ذرا سا راستہ دو، میں بہت پریشان ہوں، میں بہت پریشان ہوں، راستہ دو. لوگوں نے احترامن راستہ دیا، اس کی آواز میں اس قدر روب تھا کہ لوگ خود بخود ہٹ گئے. ممبر کے قریب پہنچ کر وہ نئے والے خطیب کے دامن کو تھاما اور جھٹکا دے کے کہا حسین قتل ہو گئے. اس نے کہا کہا میرا پاس بھاگیا، کہا کون ہے، کہا تجھ کو کیا، میں پوچھ رہی ہوں عباس کا ہے. لوگوں نے کہا امیر یہ عباس کی والدہ ہے بولمول بنی. قاصد یہ کہتا ہے کہ عباس نے پہلے اپنے تینوں بھائیوں کو قربان کیا، پھر اس کے بعد اپنے 9 برس کے بیٹے محمد ابن عباس کو قربان کیا اور خود ناز اٹھا کے لائے، اور پھر علم لے کے نکلے شانے کٹا کے دریا پر سو گئے. پھر اس کے بعد حسین قتل ہوئے. اتنا سننا تھا کہ بے اختیار مسجد سے خاموش چل سیدھے جنت البقیع میں آئے، فاطمہ زہرا کی قبر پر بیٹھ گئی، دونوں ہاتھوں کو قبر پر رکھا اور کہ شہزادی میری تمنا والا، شہزادی میں نے آپ کی خدمت کی تھی، میرے بچوں نے آپ کے بچوں کی
خدا بندہ ہم کو کامل ایمان ہمارے حوائج دینی اور دنیاوی پر لاؤ، ملت کو متحد کر، مملکت کو مستحکم فرماؤ، تعجیل فرماؤ.